السلام علیکم دوستو، آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ گلیکسی ٹیب 4 کو کس طرح ریسیٹ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اس کا پیٹرن یا پن لاک بھول جاتے ہیں تو اس کو ریسیٹ کرنے کا میں آپ کو شارٹ کٹ طریقہ بتاتا ہوں۔ یہ دیکھیں دوستو، یہ میرے پاس گلیکسی 4 ٹیب ہے، میں اس کا پیٹرن بھول چکا ہوں اگر، تو اس کو میں کس طرح کھول سکتا ہوں۔ یہ دیکھیں دوستو، یہ نہیں کھل رہا، اسے میں بند کرتا ہوں۔ سب سے پہلے دوستو اسے پاور آف کیا، یہ درمیان میں جو ہوم بٹن ہے اس پہ دبانا ہے، پاور اور والیوم اپ، پاور والیوم اپ اور ہوم بٹن کو، یہ تینوں کو ایک ٹائم دبانا ہے، ہوم والیوم اپ پاور، یہ تینوں کو دوستو میں نے ایک ٹائم میں دبا دیا۔ یہ دیکھیں اوپر آ گیا ہے، یہ دیکھیں ریکورنگ، یہ اس طرح اوپن ہو جائے گا دوستو۔ 1 2 3 4 5 پانچویں نمبر پہ لکھا ہوا ہے ریسیٹ۔ یہ دیکھیں ادھر سے آپ نے نا اسے نیچے لے آنا ہے، والیوم ڈون والے بٹن سے نیچے لے جا کے یہ بٹن دبانا ہے، یہ والا دوستو، یہ پاور کا، اس طرح سیٹنگ اوپن ہو جائے گی۔ پھر آپ نے دوستو یہ ڈیلیٹ لکھا ہوا ہے لاسٹ پہ، ڈیٹا ڈیلیٹ ڈال، نیچے لے جا کے اس بٹن سے لے جانا ہے دوستو آپ نے۔ اب آپ نے پھر یہی بٹن دبا دینا ہے، اس آپشن پہ جا کے ڈیلیٹ ڈال ڈیٹا پہ یہ بٹن دبا دینا ہے پاور کا۔ یہ دیکھیں دوستو سارا ڈیٹا فارمیٹ ہو رہا ہے۔ یہ دیکھیں دوستو اس کا جو پیٹرن لگا ہوا تھا وہ ریسیٹ ہو چکا ہے۔ اس طریقے سے ریسیٹ کرنے کے بعد آپ نے یہ دیکھیں سب سے اوپر بورڈ لکھا ہوا ہے، یہ بٹن آپ نے دبا دینا ہے پاور کا۔ یہ دیکھیں دوستو ابھی میرا ٹیبلٹ گلیکسی ٹیب 4 لکھا ہوا ہے، یہ ریسیٹ ہو چکا ہے، اس کا پیٹرن لاک جو لگا ہوا تھا وہ ٹوٹ گیا ہے اور یہ ریسٹارٹ ہو رہا ہے۔ اگر دوستو آپ ٹیبلٹ کو گلیکسی 4 ٹیب کو پاسورڈ لگ جائے تو آپ اس طریقے سے اس کو ریسیٹ کر سکتے ہیں، لیکن اس طریقے کو یوز کرنے سے آپ کا جو ڈیٹا ہوگا وہ سارا ڈیلیٹ ہو جائے گا، ڈیٹا نہیں بچے گا۔ یہ دیکھیں دوستو ابھی ریسیٹ ہوا ہے، یہ تھوڑی دیر میں آن ہو جائے گا، آن ہو رہا ہے۔ آن ہونے کے بعد دوستو آپ نے سیٹنگ کر لینی ہے، وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں جس طرح آپ نے کرنی ہے آگے سے سیٹنگ۔ ریسیٹ ہونے کے بعد دوستو یہ تھوڑا سا ٹائم لیتا ہے، جیسے ہی یہ ریسیٹ ہو جائے گا تو اس کی ساری سیٹنگ اوپن ہو جائے گی اور آپ اس طریقے سے ریسیٹ کر کے اپنے ٹیبلٹ کو یوز کر سکتے ہیں۔ دوستو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ تھوڑا ٹائم لے گا، یہ اس کے فائلز انسٹالیشن ہو رہی ہیں دوستو، لکھا ہوا ہے انسٹالنگ اپلیکیشن، یہ تھوڑا ٹائم لیتا ہے اور ٹائم لینے کے بعد اس کی جیسے یہ فائلز انسٹال ہو جائیں گی اپلیکیشنز تو یہ آن ہو جائے گا۔ دیکھیں دوستو اس کی فائلز نا جو ویڈیو کلیئر نہیں آ رہی، دیکھیں دوستو اس کی فائلز نا انسٹال ہو رہی ہیں۔ انسٹال ہونے کے بعد دوستو یہ اس طرح کا شو ہوگا، یہ نیچے لکھا ہوا ہے سٹارٹ، سٹارٹ پہ آپ نے کلک کر دینا ہے، پھر آگے لکھا ہوا ہے سکپ، سکپ پہ کلک کرنا ہے، پھر دوستو آپ نے نیکسٹ پہ کلک کر دینا ہے، پھر دوستو آپ نے یہ اوپر ٹک لگا کے پھر نو تھینکس پہ کلک کر کے نیکسٹ کر دینا ہے، پھر دوستو ادھر نیکسٹ لکھا ہوا اس پہ کلک کر دینا ہے، پھر نیکسٹ پہ کلک کر دینا ہے، پھر نیکسٹ پہ، یہ سکپ لکھا ہوا ہے لاسٹ پہ سکپ پہ کر دینا ہے، سکپ پہ، پھر سکپ پہ کلک کرنا ہے،
इसके बाद दोस्तों फिनिश का ऑप्शन आ गया है, फिनिश पे क्लिक कर देना है। ये देखा दोस्तों मेरा टैबलेट रीसेट हो चुका है और इसका पिन और पैटर्न लॉक टूट गया है। अब तक के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़ दोस्तों। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, वीडियो के नीचे सब्सक्राइब लिखा हुआ है उस पर क्लिक करें ताकि मैं और अच्छी अच्छी वीडियो बना सकूँ। और मेरे चैनल का विजिट करें, इसमें बहुत अच्छी अच्छी वीडियो है और मैं बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें ताकि और दोस्त भी इससे फ़ायदा हासिल करें। अब तक के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़।